भारत में अमेरिका के साथ 2+2 मुज़ाकरात मुकम्मल हो गए हैं, जिनके नतीजे में सिक्योरिटी के शोबे में करीबी ताउन के समझौते पर दस्तखत हुए। इस समझौते के क्या मुज़मरात हैं, इनके बारे में हम लोगों ने जब रब्ता किया भारत में अपने जो हमारे सोर्सेस हैं उनके साथ, तो उन्होंने हमें कुछ ऐसी बातें बताई जिनसे हम आप तमाम अहबाब को आगाह करना चाहते हैं, जिनमें आज मुतल्लिका गुफ्तगू होगी पाकिस्तान की, भारत की, इसके साथ रशिया की और अमेरिका की। अब ये चार ममालिक यानी अमेरिका, रशिया, पाकिस्तान और भारत, जब से सोवियत यूनियन टूटी है तब से लेकर अब तक भारत के साथ अमेरिका के ताल्लुकात बहुत अच्छे, जबकि पाकिस्तान और रशिया के ताल्लुकात बहुत ख़राब थे। मगर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया और पाकिस्तान की सियासी क़यादत तब्दील होती गई, वैसे वैसे इन ममालिक के दरमियान मौजूद जो ताल्लुकात हैं वो अपोजिट डायरेक्शन में जाना शुरू हो गए, यानी पाकिस्तान और रशिया एक दूसरे के दोस्त बनना शुरू हो गए, जबकि भारत और अमेरिका एक दूसरे की दोस्ती की बजाय दुश्मनी की जानिब बढ़ना शुरू हो गए। अब आपको इसकी बुनियादी वजह क्या लगती है और आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान का इस तरह से सियासी मुस्तकबिल इंटरनेशनल ग्राउंड्स पर क्या है? कमेंट सेक्शन में लाजमी तहरीर कीजिएगा। और आज आपको आपके अपने चैनल इन्फॉर्मेटिक्स के तवस्सुत से बताएंगे कि किस तरीके से पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो तनाज़ात थे उन तनाज़ात को अमेरिका कैसे कैश कर रहा था, और अब जबकि पाकिस्तान और रशिया की आपस में दोस्ती जो है वो मुस्तहकम और मजबूत हो रही है, तो भारत को कौन से ख़तरात लाहक हैं। इन तमाम तनाज़ुरों में गुफ्तगू करने के लिए हम सबसे पहले तो एक जायज़ा लेंगे, जो जायज़ा जो है वो पाकिस्तान और रशिया और भारत और अमेरिका के आपस में बाहमी ताल्लुकात का होगा। लेकिन पहले आपसे अर्ज़ है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल द इन्फॉर्मेटिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोज़ की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। अब पाकिस्तान और अमेरिका एक दूसरे के साथ लाजिम मलजूम तब से हुए जब से अमेरिका ने अफ़गानिस्तान के अंदर अपने ऑपरेशन स्टार्ट किए और अफ़गानिस्तान के अंदर से तालिबान को इरेडिकेट करने के चक्कर में उन्होंने खित्ते के अमन व अमान और अमन की सूरत हाल को बिल्कुल ऐसी भीड़ चढ़ा दिया जिसको समझना शायद एक आम शख्स के लिए बहुत मुश्किल हो जाए, क्योंकि अमेरिका और भारत के जो ताल्लुकात थे वो हमेशा से बहुत मजबूत थे और ख़ित्ते के लिहाज से जितने भी दुनिया के अहम दिफाई तजियाकार हैं उनका ये मानना था कि कुछ भी हो जाए अल्टीमेट गोल जो है, जो कि अमेरिका का है, वो पाकिस्तान है। और ये जो अफ़गानिस्तान के अंदर अपनी आजकल एक्टिविटी करने का जो ढोंग रचा रहे हैं उसको अल्टीमेटली पाकिस्तान पर मुसल्लत करेंगे। जब से सोवियत यूनियन टूटी तब से लेकर अब तक पाकिस्तान के रशिया के साथ ताल्लुकात बहुत ख़राब थे और उसकी बुनियादी वजह मजहबी जो हैं ग्राउंड्स पर वहाँ पर भी इख्तलाफ था, साथ ही साथ कुछ और बातें भी थीं जो दोनों में मुख्तलिफ थीं। मगर असल जो मामला ख़राब हुआ, जो असल मामला बिगड़ा है, उसकी बुनियादी वजह अगर आप समझना चाहें तो या उसके ऊपर आप गौर करना चाहें तो वो आप तक हम पहुँचाते हैं, उसके बारे में आपको आगाह करते हैं कि बुनियादी तौर पर मामला ये है कि अमेरिका से भारत हथियार ख़रीदता है और जब से पाकिस्तान ने ये कोशिश की है पाकिस्तान अपने हथियार ख़रीदने रशिया से शुरू करे, तो तब से लेकर अब तक बहुत सारे ऐसे मसाइल का सामना है भारत को कि भारत अब अपनी कमर सीधी करने से भी उकता गया है, क्योंकि पाकिस्तान के पास जितने भी हथियार हैं वो सब के सब जो हैं वो इतने एडवांस हैं कि उन हथियारों से भारत की नींदें जो हैं वो उड़ाई जा सकती हैं। पाकिस्तान के पास जो हथियार हैं उनसे भारत की नींदें उड़ाई जा सकती हैं और भारत जो है वो इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसीज़ जो है या इंटरनेशनल जो मीडिया है उसके साथ ना तो गुफ्तगू कर सकता है इस पर्सपेक्टिव में, और ना ही वो बाहर की किसी और कंपनी को जो है वो अपने कॉन्ट्रैक्ट्स दे सकता है, क्योंकि उनके लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो फाइनलाइज हुए हैं अमेरिका के साथ। और इस बात को अमेरिका खुद भी मानता है और जानता भी है कि उनकी रेवेन्यू का एक बड़ा पोर्शन डिपेंड करता है इंडिया पर। और इंडिया किसी सूरत भी अमेरिका के साथ दुश्मनी मोल नहीं ले सकता, क्योंकि अमेरिका में जो मामलात चल रहे हैं इस वक्त वो बहुत ही ज़्यादा कठिन है, क्योंकि अमेरिका को एक टक्कर दी है इस वक्त चाइना ने कि चाइना ने इंटरनेशनल मार्केट में तमाम अक़वाम को इस बात पर मुत्तहिद कर लिया है कि अमेरिकन डॉलर पे अब हमने कोई तिजारत, कोई तरसील नहीं करनी। अब से ऑनवर्ड जितनी भी तरसीलात होंगी या चीज़ों का लेन देन होगा वो खालिसतन सोने की बुनियाद पर होगा, और हमने सोना ही ख़रीदना है, सोना ही हमने बेचना है और सोने की बुनियाद पर ही हमने अपने काम जो है उनको प्रोसीड करवाना है। अब ये बातें जब की जाती हैं तो इनमें एक चीज़ काबिल गौर है जिसको समझना, जिस पर गौर करना और जिसके हवाले से सोच समझ का जो पहलू है उसको उजागर करना बहुत ज़रूरी है कि डॉलर जो था वो बुनियादी तौर पर थी ही करेंसी अमेरिकन, और अमेरिकन डॉलर ही एक अरसे से तमाम दुनिया की मार्केट के ऊपर हुकूमत करता आ रहा है। मगर अब चूँकि मुआशियात के मैदान में सबसे बड़ा नाम चाइना का है तो चाइना ने अमेरिकन
امریکن ڈالر کی اجارہ داری ختم کرنے کے لیے سونے کو جو ہے وہ اس وقت سٹینڈرڈ بنانے کا سوچا ہے، اور جب سے سونے کو سٹینڈرڈ بنانے کا انہوں نے سوچا ہے تب سے لے کر اب تک سب کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں، کیونکہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اب ناظرین، اس معاملے پر غور و فکر کرنے کی بھی ضرورت ہے کہ بھارت کی کون سی ایسی کمزوری ہے جس کا فائدہ اٹھا رہا ہے پاکستان۔ تو ناظرین، پاکستان بھارت کی اس کمزوری کا فائدہ اٹھا رہا ہے کہ بھارت بہت زیادہ لالچی ہے، اور اسی لالچ کے تحت انہوں نے امریکہ کے ساتھ جب اپنی ڈور سیدھی کی تو وہ یہ بھول گئے کہ جس دن پاکستان کا رشیا کے ساتھ یا کسی اور اسٹرانگ نیشن کے ساتھ تعلق بنے گا تو ان لوگوں کو ناکوں چنے چبانے پڑ جائیں گے۔ اب پاکستان نے جیسے ہی اپنے تعلقات جو ہیں وہ ٹھیک کیے ہیں رشیا کے ساتھ، تب سے لے کر اب تک رشیا نے پاکستان کو بہترین قسم کے ہتھیاروں سے نوازا ہے، بہترین امداد کر رہے ہیں، دونوں ممالک کی فوجیں اکٹھی لگاتار اپنی دوستی کا یقین بھی دلاتے رہے ہیں یہ دونوں ممالک، اور اسی وجہ سے اس وقت بھارت جو ہے وہ بہت زیادہ پریشرائز ہے، اور امریکہ کے ساتھ اگر بھارت کی خراب ہوتی ہے تو بھارت کو بہت زیادہ نقصان کا سامنا بھی کرنا پڑے گا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کسی طور بھی کسی کو کوئی لوز سائڈ فراہم نہیں کرتا، اور امریکہ جو ہے جب وہ کسی ملک کو پکڑ کے رگڑتا ہے تو پھر اس کا حال بہت برا ہوتا ہے، اور بھارت کے ساتھ بھی یہی ہونے والا ہے۔ اس وقت بھارت جو ہے اس کو اپنی جان کے لالے اس لیے بھی پڑے ہوئے ہیں کیونکہ بھارت یہ جانتا ہے کہ اگر امریکہ کے ساتھ بھارت نے اپنی جو ان کی جو تعلقات ہیں اس کو خراب کیا تو کافی سارے نقصانات کے ساتھ ساتھ ایک سب سے اہم جو چیز بھارت کو فیس کرنا پڑے گی وہ ہے پاکستان کی جانب سے پریشر۔ مگر چونکہ پاکستانی جو ہیں وہ جو مسلمان ہیں ان کا کبھی بھی کسی بھی حوالے سے یہ ٹارگٹ رہا ہی نہیں کہ وہ دنیا پر قبضے کرتے پھریں، کیونکہ وہ خود بھی سکون سے رہنے اور دوسروں کو بھی سکون سے رہنے دینے کی پالیسی پر جو ہے وہ عمل کرتا آ رہا ہے پاکستان۔ لیکن بھارت جو ہے اب جب سے وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ رشیا کے ساتھ اس کے اپنے تعلقات تو خراب ہو گئے ہیں اور پاکستان کے ٹھیک ہو گئے ہیں، تب سے لے کر آنورڈ ان کی آرمی بہت زیادہ ڈسٹرب ہے اپنے ہتھیاروں کو لے کر۔ جب پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف راحیل شریف نے دورہ کیا تھا رشیا کا تو ان کا بڑا پرتپاک استقبال کیا گیا تھا رشین آرمی کی طرف سے، انہیں گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا، اور جو ان کے جو ہم منصب تھے رشین آرمی کے جو چیف ہیں انہوں نے بھی ان کو بڑے ہی پیار کے ساتھ، بڑے ہی انہماک اور بڑے ہی عزت و احترام کے ساتھ اپنے ساتھ جو ہے وہ بٹھایا تھا ایک ٹیبل کے اوپر، اور ان کو ایک ٹیبل پر بیٹھنے کے نتیجے میں اس وقت جو تجارت وغیرہ ہے پاکستان اور رشیا کی وہ بھی بڑی اسٹرانگ ہوتی جا رہی ہے۔ سی پیک کا ایک بڑا اہم رول ہے سارے جو ہے معاملے کے اندر، بڑا کلیدی کردار ہے کہ پاکستان اور چائنا، یہ جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور سی پیک جو ہے اس میں بھی رشیا اب انوالومنٹ اپنی کرے گا، اور جب سے یہ دونوں ایک دوسرے میں اپنی انوالومنٹ سٹارٹ کریں گے تو ساتھ ہی ساتھ پاکستان جو ہے وہ بھی اب مزید مستحکم ہوگا، اور وہ وقت انشاءاللہ بہت جلد آنے والا ہے جب دنیا بھر کے فیصلوں پر پاکستانی فیصلوں کا اثر و رسوخ پورے طریقے سے استعمال ہوگا۔ ناظرین، پاکستان جو ہے وہ تو اپنے رشیا کے ساتھ تعلقات ٹھیک کر رہا ہے، لیکن امریکہ اور بھارت نے آپس میں کیا تعلقات جو ہیں ان کو طے کیا تھا اس کا بھی آپ کو ایک بیک گراؤنڈ دیتے چلیں کہ تعلیمی تبادلہ جو ہے گزشتہ دہائی میں امریکہ میں بھارتی طلبہ کی تعداد دگنی سے زیادہ ہو کر جو ہے 1,86,000 ہو گئی ہے، جبکہ ترقی کرتی ہوئی معیشتیں جو ہیں یعنی امریکہ دنیا کی سب سے بڑی معیشت ہے، اور تخمینہ لگایا گیا ہے کہ بھارت کی معیشت سال 2030 تک دنیا کی تیسری بڑی معیشت بن جائے گی۔ سال 2017 میں دو طرفہ تجارت 12 ارب ڈالر کے تجارتی اضافے کے ساتھ بڑھ کر 126 ارب ڈالر تک پہنچ جائے گی، جبکہ سلامتی کے ساتھ اپنے کسی بھی دوسرے شراکت کار کی نسبت پاکستان معذرت کے ساتھ بھارت اور امریکہ یہ دونوں فوجی مشقوں کا انعقاد کرتے رہتے ہیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ اپنے تمام قومی راز بھی یہ دونوں شیئر کرتے ہیں۔ مگر اب جب ان دونوں کے جو تعلقات ہیں وہ جو ہیں وہ کافی زیادہ کھٹائی میں پڑے ہوئے ہیں تو ان دونوں کو کافی زیادہ مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ناظرین، آپ کو یہاں پر یہ بھی بتاتے چلیں کہ امریکہ کی رشیا کے ساتھ جو تعلقات کی نوعیت ہے وہ بھی بہت گندی ہے، کیونکہ امریکہ اور رشیا کبھی بھی ایک دوسرے کے دوست نہیں رہ سکے، ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ یہ دشمنی کے پہلو پر ہی گفتگو بھی کرتے رہے ہیں، اور اسی حوالے سے ان لوگوں کی سوچ بھی رہی ہے، اور اگین شاید یہی ہو ان دونوں ممالک کے ساتھ، کیونکہ سنی تو انہوں نے کسی کی ہوتی نہیں، ہمیشہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ ایک دوسرے کو جو ہے وہ سپورٹ کرتے ہوئے ایک دوسرے کو چاٹتے ہوئے یہ لوگ آگے نکلیں، اور اب الٹیمیٹلی جب ان لوگوں کو ان کی جو زندگی ہے وہ اب جب پریشانی کا شکار ہو رہی ہے تو ان کو پتہ لگ رہا ہے کہ یہ ہوگا کیا۔ ناظرین، اس وقت پاکستان کے اور رشیا
رشیا کے جو تعلقات ہیں وہ بہت زیادہ مستحکم ہیں، اور یو ایس جو ہے وہ امریکہ کو تھریٹ کر رہا ہے کہ اگر تم نے ان دونوں کے تعلقات کو خراب نہ کیا تو ہم تمہیں تقریباً $400 ارب کے جو ڈیفنس سسٹم کی جو ڈیل ہے وہ ہم لوگ جو ہے وہ کینسل کر دیں گے، جس سے تم دوبارہ جو ہے وہ اندھیرے کے دور میں، پتھر کے زمانے میں واپس چلے جاؤ گے۔ اس کی حقیقتیں وقت کے ساتھ کھلتی رہیں گی، اور اس طرح کی ویڈیوز آپ تک ہم پہنچاتے رہیں گے آپ کے اپنے چینل انفارمیٹکس کے توسط سے۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔